Take a break to know what's going on around the world. It's time for DW News Headlines on FM 100. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation, this is FM 100 Network. ڈی ڈبلیو سے عالمی خبروں کے ساتھ میں ہوں عدنان اسحاق. تہران. قومی سلامتی کے ایرانی ادارے نے حزب اختلاف کے رہنما میر حسین موسوی اور مہدی کروبی کی نظر بندی ختم کرنے کا حکم دیا ہے. ذرائع نے بتایا ہے کہ اب اس فیصلے کو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے پاس بھیج دیا گیا ہے. حسین موسوی اور مہدی کروبی کا شمار ایران کے اصلاحات پسند رہنماؤں میں ہوتا ہے. ان دونوں نے 2009 میں سابق صدر احمدی نژاد کی انتخابی کامیابی کو تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہوئے انتخابات کو غیر شفاف قرار دیا تھا. یہ دونوں 2011 سے نظر بند ہیں. انقرہ. ترکی نے شام کے موضوع پر ایک سربراہی اجلاس بلانے کا اعلان کیا ہے. ترک صدر رجب طیب ایردوان کے مطابق 7 ستمبر کے اس اجلاس میں روس، فرانس اور جرمن رہنماؤں کے ساتھ مل کر شام کے حالات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. اس موقع پر انہوں نے مزید تفصیلات سے آگاہ نہیں کیا. دوسری جانب برلن، ماسکو اور پیرس سے اس خبر کی تصدیق نہیں کی گئی ہے. کل پیر سے روسی شہر سوچی میں شام کے موضوع پر ایک دو روزہ اجلاس شروع ہو رہا ہے جس میں روس کے علاوہ ترکی اور ایران شرکت کریں گے. تل ابیب. اسرائیل میں مظاہروں کی وجہ سے مشہور ہونے والی فلسطینی لڑکی احد تمیمی کو رہا کر دیا گیا ہے. اسرائیلی حکام نے بتایا ہے کہ تمیمی اور ان کی والدہ کو اتوار کی صبح آزاد کر کے فلسطینی علاقوں میں منتقل کر دیا گیا ہے. 17 سالہ تمیمی کو اسرائیلی فوجی کو تھپڑ اور لات مارنے پر 8 ماہ کی قید سنائی گئی تھی. اس واقعے کے بعد یہ نوجوان لڑکی فلسطینی مظاہرین میں مزاحمت کی ایک علامت بن گئی ہے. بتایا گیا ہے کہ تمیمی کے مغربی اردن میں واقع اپنے گھر پہنچنے پر فلسطینیوں نے اس کا شاندار استقبال کیا. یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے. ابوجا. نائجیریا میں شدت پسند تنظیم بوکو حرام کے ایک حملے میں 11 فوجی اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں. نائجیریا کے حکام نے آج اتوار کو بتایا کہ شدت پسندوں نے شمال مشرقی بوناری گاؤں کے قریب ایک چھاؤنی کو نشانہ بنایا. اس کے بعد شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور بتایا گیا ہے کہ شدت پسند 4 فوجی گاڑیاں اور بڑے پیمانے پر اسلحہ بھی اپنے ساتھ لے گئے ہیں. بوکو حرام نے اس علاقے میں مواصلات کا نظام تباہ کر دیا ہے جس کے باعث خبروں تک رسائی میں شدید دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کابل. افغان صدر اشرف غنی نے انتخابات میں کامیابی پر عمران خان کو مبارکباد دی ہے. صدر غنی کی ایک ٹویٹ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے ماضی کو بھلا کر پاکستان اور افغانستان کے مابین نئے سیاسی، سماجی اور اقتصادی تعلقات کی بنیاد قائم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے. اشرف غنی عمران خان کو انتخابی فتح پر مبارکباد دینے والے پہلے سربراہ مملکت ہیں. غنی کے مطابق انہوں نے عمران خان کو افغانستان کے دورے کی دعوت بھی دی ہے جو انہوں نے قبول کر لی. برلن. جرمن چانسلر انگیلا مرکل کے قدامت پسند سیاسی اتحاد کی عوامی مقبولیت میں غیر معمولی کمی ریکارڈ کی گئی ہے. اتوار کے دن بلڈ اخبار میں شائع کردہ ایک سروے کے مطابق 2006 کے انتخابات کے بعد اس اتحاد کی عوامی مقبولیت کم ترین سطح یعنی 29% تک پہنچ گئی ہے. گزشتہ برس ستمبر میں منعقد ہوئے پارلیمانی الیکشن میں سی ایس یو اور سی ڈی یو کے اس اتحاد کی عوامی مقبولیت 33% تھی. ہرارے. زمبابوے کے سابق صدر رابرٹ مگابے نے کہا ہے کہ وہ اپنے جانشین صدر ایمرسن کو ووٹ نہیں دیں گے. صدارتی انتخابات سے قبل اتوار کے دن ہرارے میں اپنے عوامی خطاب میں مگابے نے کہا کہ وہ ایسے شخص کی حمایت نہیں کریں گے جس نے انہیں ایک بڑا نقصان پہنچایا ہے. مگابے کے بقول پیر کو ہونے والے الیکشن میں وہ 22 امیدواروں میں سے کسی ایک کو چنیں گے، تاہم انہوں نے ابھی تک اس کا حتمی فیصلہ نہیں کیا ہے. انقرہ. ترک صدر رجب طیب ایردوان نے امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ پابندیوں کی وجہ سے انقرہ حکومت کا عزم متزلزل نہیں ہوگا. امریکی صدر نے کہا ہے کہ اگر ترکی امریکی پادری کو رہا نہیں کرتا تو اسے سزا دی جائے گی. اس بیان پر ایردوان نے کہا کہ پابندیوں کی دھمکی سے ترکی کے فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہوا جا سکتا. مزید خبروں کے لیے دیکھیے dw.com/urdu. You were listening to DW News on FM 100 Pakistan.